اس اجلاس کی دوسری تقریر سیرت حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام خدمت قرآن کے آئینہ میں یہ تقریر مولانا برہان احمد صاحب ظفر ناظر نشر و اشاعت قادیان فرمائیں گے. مولانا برہان احمد صاحب ظفر. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دل میں یہی ہے ہر دم تیرا صحیفہ چوموں قرآن کے گرد گھوموں کعبہ میرا یہی ہے. واجب الاحترام صدر اجلاس و سامعین کرام، خاکسار آج کی اس بابرکت مجلس میں سیرت حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام خدمت قرآن کی روشنی میں اس موضوع پر کچھ کہنے کے لیے کھڑا ہوا ہے. سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش اسی قادیان کی مقدس بستی میں 20 فروری سن 1835 بمطابق 14 شوال 1250 ہجری بروز جمعۃ المبارک ہوئی. آپ کے والد کا نام مرزا غلام مرتضیٰ صاحب تھا. آپ کا خاندان اس علاقہ میں ایک رئیس خاندان کی حیثیت سے جانا جاتا تھا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جب کچھ بڑے ہوئے تو آپ کی تعلیم کے لیے آپ کے والد صاحب نے ایک بزرگ جن کا نام نامی فضل الہی تھا کو مقرر فرمایا، جن سے آپ نے قرآن شریف اور چند فارسی کی کتب پڑھیں. اس کے بعد فضل احمد صاحب سے آپ نے عربی کی ابتدائی تعلیم حاصل کی. آپ کی تعلیم کسی اسکول یا کالج میں نہ ہوئی تھی، بلکہ گھر میں ہی رہ کر ان چند افراد سے آپ نے ابتدائی تعلیم حاصل کی. جس زمانہ میں آپ کی پیدائش ہوئی وہ زمانہ اسلام پر چوطرفہ حملوں کا زمانہ تھا. مسلمان، عیسائیت، برہمو سماج، آریہ سماج کے حملوں کی تاب نہ لا کر ان میں شامل ہو رہے تھے، اور یہ وہی زمانہ تھا جس کے متعلق قرآن کریم کی یہ پیش گوئی پوری ہو رہی تھی کہ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، یعنی اور رسول نے کہا اے میرے رب، میری قوم نے تو اس قرآن کو پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا ہے. قرآن کریم کی اس پیش گوئی کے مطابق ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی ملتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یبقی من القرآن الا رسمہ، کہ ایک زمانہ اسلام پر ایسا آتا ہے کہ اسلام کا صرف نام ہی رہ جائے گا اور قرآن صرف لکھائی میں ہوگا. سامعین، آپ یقین جانیے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیش گوئی اور قرآن کریم کی یہ پکار حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ میں لوگوں نے خود سنی. اسی بات کا ذکر علامہ حالی نے ایک جگہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں رہا دین باقی نہ اسلام باقی، فقط اسلام کا رہ گیا نام باقی. اور علامہ اقبال نے یوں کہا تھا شور ہے ہو گئے مسلمان، شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود. ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود،
یہ مسلمہ ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ الغرض یہ زمانہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق ایک مہدی کی آمد کا منتظر تھا۔ تا دین محمدی میں ایک نئی جان پھونکی جائے، اور وہ ادیان جو اسلام پر اپنے غلبہ کے شادیانے بجاتے تھے، ان پر غلبہ اسلام کی حقانیت کو زبردست ثبوتوں اور دلائل سے ثابت کیا جائے۔ پس خدا تعالیٰ نے اسی غرض سے حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کو مسیح موعود اور مہدی موعود بنا کر بھیجا، اور آپ کی زندگی کا ایک ایک پہلو خدمت قرآن سے معمور دکھائی دیتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اسلام پر ہونے والے حملوں اور معاندین اسلام کے اعتراضوں کو دیکھ رہے تھے۔ آپ کے دل میں ان سے مقابلہ کے لیے جوش پیدا ہوا کہ آپ خدا تعالیٰ سے براہ راست تعلق قائم کر کے اس پر کامیابی حاصل کریں۔ اس لیے شروع دن سے ہی آپ بڑی کثرت کے ساتھ قرآن کریم کا مطالعہ کیا کرتے۔ آپ کو قرآن کریم سے بے انتہا محبت تھی، یہی محبت آگے چل کر خدمت قرآن میں تبدیل ہو گئی۔ اس سلسلہ میں چند واقعات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ تاریخ میں آتا ہے کہ پٹیالہ کے غیر احمدی تحصیلدار منشی عبد الواحد صاحب، جو کثرت سے حضرت مرزا غلام مرتضی صاحب کے پاس قادیان آیا کرتے تھے، اور جنہیں بچپن سے ہی حضور کو بار بار دیکھنے کا موقع ملا تھا، وہ شہادت دیتے ہیں کہ حضور 14-15 سال کی عمر کے ہی ہوں گے کہ سارا دن قرآن پڑھتے رہتے تھے اور حاشیہ پر نوٹ لکھتے رہتے تھے، اور آپ کے والد مرزا غلام مرتضی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ کسی سے غرض نہیں رکھتا، سارا دن مسجد میں رہتا ہے اور قرآن شریف پڑھتا رہتا ہے۔ اسی طرح سے حضرت مرزا سلطان احمد صاحب کی بھی ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کہ حضور قرآن کریم کا کثرت سے مطالعہ کیا کرتے تھے۔ آپ فرماتے ہیں، آپ کے پاس ایک قرآن مجید تھا، اس کو پڑھتے اور اس پر نشان کرتے رہتے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں بلا مبالغہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید 10,000 مرتبہ اس کو پڑھا ہوگا۔ سامعین کرام، آپ قرآن کریم کا مطالعہ صرف سطحی طور پر نہ فرماتے تھے، بلکہ ایک ایک لفظ پر باریکیوں میں ڈوب کر قرآن کریم کا مطالعہ کیا کرتے تھے، اور اس کے مطالعہ میں اس قدر انہماک تھا کہ آپ باقی کاموں کو اس کے مقابل پر ہیچ سمجھتے تھے۔ مرزا اسماعیل بیگ صاحب کی ایک روایت یوں ملتی ہے، آپ فرماتے ہیں، کبھی مرزا غلام مرتضی صاحب مجھے بلاتے اور دریافت کرتے، سنا تیرا مرزا کیا کرتا ہے؟ میں کہتا، قرآن دیکھتے ہیں۔ اس پر وہ کہتے، کبھی سانس بھی لیتا ہے؟ پھر یہ پوچھتے، رات کو سوتا بھی ہے؟ سارے تعلقات چھوڑ دیے ہیں، میں اوروں سے کام لیتا ہوں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام جس زمانہ میں سیالکوٹ میں ملازمت کی غرض سے تشریف لے گئے، اس وقت بھی دفتری اوقات کے بعد آپ کا مشغلہ صرف تلاوت قرآن کریم اور اس پر غور و تدبر ہوا کرتا تھا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ آپ کا اکثر یہ معمول تھا کہ آپ گھر سے باہر اپنے اوپر چادر لپیٹے رہتے اور صرف اتنا حصہ چہرے کا کھلا رکھتے جس سے راستہ نظر آئے۔ جب کچہری سے فارغ ہو کر واپس اپنی قیام گاہ پر تشریف لاتے تو دروازہ بند کر لیتے اور قرآن شریف کی تلاوت اور ذکر الہی میں مصروف ہو جاتے۔ آپ کے اس طریقے مبارک سے بات متجسس طبیعتوں کو خیال پیدا ہوا کہ یہ ٹوہ لگانا چاہیے کہ آپ کباڑ بند کر کے کیا کرتے ہیں۔ چنانچہ ایک دن سراغ رسان گروہ نے آپ کی خفیہ سازش کو بھانپ لیا، اور انہوں نے بچشمے خود دیکھا کہ آپ مصلی پر رونق افروز ہیں، قرآن مجید ہاتھ میں ہے، اور نہایت عاجزی اور رقت اور الہا زاری اور کرب و بلا سے دستے بدوا ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، عاشق قرآن، عاشق قرآن، حضرت مسیح موعود علیہ السلام۔ قرآن مجید ہاتھ میں ہے،
اور نہایت عاجزی اور رکت اور الہاؤ زاری اور کرب و بلا سے بدست بدعا ہیں۔ یا اللہ تیرا کلام ہے، مجھے تو ہی سمجھائے گا تو میں سمجھ سکتا ہوں۔ سیرت النبی جلد اول۔ سیرت المہدی کی ایک روایت ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام سیالکوٹ قیام کے دوران عمرہ نامی کشمیری مسلمان کے گھر کرائے پر رہے۔ آپ جب کچہری سے گھر تشریف لاتے تو قرآن مجید کی تلاوت میں مصروف ہوتے، بیٹھ کر، کھڑے ہو کر، ٹہلتے ہوئے تلاوت کیا کرتے اور زارو زار رویا کرتے تھے۔ ایسی خشوع و خضوع سے تلاوت کیا کرتے تھے کہ اس کی نظیر نہیں ملتی۔ سامعین کرام، یہ سب دکھ اور جو درد آپ کے سینے میں موجزن تھا، اس کا صرف ایک ہی منبع تھا کہ وہ کون سا پل ہو اور کون سی گھڑی ہو کہ میں دین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کریم کی حکومت کو دنیا پر قائم کر دوں۔ اور آپ اپنے ایک شعر میں فرماتے ہیں، دیکھ سکتا ہی نہیں میں زوف دین مصطفیٰ، مجھ کو کر رہا ہے میرے سلطان کامیاب و کامگار۔ یا الہی فضل کر اسلام پر اور خود بچا، اس شکستہ ناؤ کے بندوں کی سن لے اب پکار۔ حضور فرماتے ہیں، یا الہی فضل کر اسلام پر اور خود بچا، اس شکستہ ناؤ کے بندوں کی سن لے اب پکار۔ ایک عالم مر گیا ہے تیرے پانی کے بغیر، پھیر دے اے میرے مولا اس طرف دریا کی دھار۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی سیرت پر غور کریں تو آپ کی سیرت میں قرآن کریم کے کئی پہلو دکھائی دیتے ہیں اور ان کا احاطہ کرنا ممکن ہی نہیں۔ تاہم میں اس سلسلہ میں اختصار سے وقت کی رعایت کو ملحوظ رکھتے ہوئے کچھ عرض کروں گا۔ خدمت قرآن کا ایک پہلو کلمی جہاد سے تعلق رکھتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا زمانہ وہ زمانہ تھا جس کو کلمی جہاد کا زمانہ کہا جا سکتا ہے، اور یہ وہ زمانہ تھا جس میں عیسائیت، آریہ سماج اسلام پر قلم کے ذریعہ سے حملہ آور تھے اور اسلام کے خلاف اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بے شمار کتابیں لکھی جا رہی تھیں۔ اسلام اور قرآن مجید کو ہر لحاظ سے مغلوب کیا جا رہا تھا۔ اس زمانہ میں آپ حقانیت قرآن اور صداقت اسلام اور صداقت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ثابت کرنے کے لیے اس کلمی جہاد میں شامل ہو گئے اور آپ نے اسلام کے تمام مخالف مذاہب کو چیلنج کرتے ہوئے ایک معرکۃ العراء کتاب تصنیف فرمائی، جس کا نام آپ نے براہین احمدیہ رکھا، جس میں آپ نے تحریر فرمایا، میں جو یہ مصنف اس کتاب براہین احمدیہ کا ہوں، یہ اشتہار اپنی طرف سے بوعدہ انعام 10,000 روپے بمقابلہ ارباب مذاہب اور ملت کے جو حقانیت فرقان اور نبوت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے منکر ہیں، باتمامن للحجہ شائع کر کے اقرار صحیح قانونی و عہد جائز شرعی کرتا ہوں کہ اگر کوئی صاحب منکرین میں سے مشارکت اپنی کتاب کی فرقان مجید سے ان سب راہین اور دلائل کے جو میں نے دربارہ حقیقت فرقان مجید اور صدق رسالت حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اسی کتاب مقدس سے اخذ کر کے تحریر کی ہیں، اپنی الہامی کتاب سے ثابت کر کے دکھاوے، یا اگر مقدار میں اس کے برابر پیش نہ کر سکے تو نصف اس سے یا ثلث ان کے یا ربع ان کے یا خمس ان سے نکال کر پیش کرے، یا اگر بکولی پیش کرنے سے عاجز ہو تو ہمارے ہی دلائل کو نمبر بار توڑ دے۔ تو ان سب صورتوں میں بشرطے کے تین منصف مقبولہ فریقین بالاتفاق یہ رائے ظاہر کر دیں کہ ایفائے شرط جیسا کہ چاہیے تھا ظہور میں آ گیا، میں مشتہر ایسے مجیب کو بلا عذر و حیلہ اپنی جائیداد قیمتے 10,000 پر قبضہ و دخل دے دوں گا۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کا یہ چیلنج آج تک ساری دنیا پر حقانیت اسلام اور حقانیت قرآن کو ثابت کرنے کے لیے قائم و دائم ہے، کوئی نہیں جو اس کا مقابلہ کر سکے۔
حضرت صوفی احمد جان صاحب کو جب پہلی مرتبہ براہین احمدیہ کی زیارت نصیب ہوئی تو وہ اپنی دوربین نگاہوں سے حضرت کا مقام عالی اور آپ کے اونچے مرتبہ کو بھانپ گئے اور ہزار جان سے فریفتہ ہو کر پکار اٹھے، سب مریضوں کی ہے تمہیں پہ نظر، تم مسیحا بنو خدا کے لیے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی زندگی میں 84 کے قریب کتب لکھیں اور ہر کتاب معارف قرآن کریم سے پر ہے اور خدمت قرآن کا ایک بے مثال نمونہ اپنے اندر رکھتی ہے۔ آپ نے قرآن کریم کی تعلیم سے مخالفین اسلام کے کیمپ میں کھلبلی مچا دی اور کسی مخالف کو یہ تاب نہ ہوئی کہ آپ کے مقابل پر ٹھہر سکتا۔ جہاں خاکسار نے براہین احمدیہ کا ذکر کیا ہے، اس کے ساتھ ہی قرآن کریم کی قلمی خدمت کے تعلق سے آپ کی مایا ناز کتاب آئینہ کمالات اسلام کا ذکر کر دینا بھی مناسب سمجھتا ہوں۔ حضور اس کتاب کے سلسلہ میں فرماتے ہیں، واضح ہو کہ یہ کتاب جس کا نام نامی عنوان میں درج ہے، ان دنوں میں اس عاجز نے اس غرض سے لکھی ہے کہ دنیا کے لوگوں کو قرآن کریم کے کمالات معلوم ہوں اور اسلام کی اعلیٰ تعلیم سے ان کو اطلاع ملے، اور میں اس بات سے شرمندہ ہوں کہ میں نے یہ کہا کہ میں نے اس کو لکھا، چونکہ میں دیکھتا ہوں کہ خدا تعالیٰ نے اول سے آخر تک اس کے لکھنے میں آپ مجھ کو غیب در غیب مددیں دی ہیں اور وہ عجیب لطائف اور نکات اس میں بھر دیے ہیں کہ جو انسان کی معمولی طاقت سے بہت بڑھ کر ہیں۔ قرآن خدا نما ہے، خدا کا کلام ہے، بے اس کے معرفت کا چمن نا تمام ہے۔ دنیا میں جس قدر ہے مذاہب کا شور و شر، سب قصہ گو ہیں نور نہیں ان میں ذر و ذر، پر یہ کلام نور خدا کو دکھاتا ہے، اس کی طرف نشانوں کے جلوے سلاتا ہے۔ سامعین کرام، اب میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی خدمت قرآن کے ایک دوسرے پہلو کی طرف آتا ہوں۔ ایک بزرگ غلاب شاہ کی ایک روایت ملتی ہے جس کو میاں عبد الکریم بخش صاحب نے بیان کیا۔ آپ فرماتے ہیں، عرصہ تخمیناً 30 یا 32 سال کا گزرا ہوگا، یعنی 1917 سمت میں، جبکہ سن 17 کا ایک مشہور قحط پڑا تھا۔ ایک بزرگ غلاب شاہ نامی، جنہوں نے مجھے توحید کا طریق سکھایا اور جو بباعث اپنے کمالات کے بہت مشہور ہو گیا اور اصل باشندہ ضلع لاہور کا تھا، ہمارے گاؤں جمال پور میں آ رہا تھا اور ابتدا میں ایک معتبر سالک اور ظاہر اور عابد تھا اور اسرار توحید اس کے منہ سے نکلتے تھے، لیکن آخر اس پر ربودگی اور بے ہوشی طاری ہو کر مجذوب ہو گیا، اور بعض اوقات قبل از ظہور بعض غیب کی باتیں اس کے منہ پر بھی جاری ہوتیں، اور جس طرح وہ بیان کرتا آخر اسی طرح پوری ہو جاتی۔ آپ نے فرمایا، اس بزرگ نے ایک دفعہ جس بات کو عرصہ تیس سال گزرا مجھ کو کہا کہ عیسیٰ اب جوان ہو گیا ہے اور لدھیانہ میں آ کر قرآن کی غلطیاں نکالے گا اور قرآن کی روح سے فیصلہ کرے گا، اور کہا کہ مولوی اس سے انکار کریں گے، پھر کہا مولوی انکار کر جائیں گے۔ تب میں نے تعجب کی راہ سے پوچھا، کیا قرآن میں بھی غلطیاں ہیں؟ قرآن تو اللہ کا کلام ہے۔ تو انہوں نے جواب دیا کہ تفسیروں پر تفسیریں ہو گئیں اور شاعری کی زبان پھیل گئی، یعنی مبالغہ پر مبالغہ کر کے حقیقتوں کو چھپا دیا گیا، جیسے شاعر مبالغہ پر زور دیتے ہیں اور اصل حقیقت کو چھپا دیتا ہے۔ پھر کہا، جب وہ عیسیٰ آئے گا تو فیصلہ قرآن سے کرے گا۔ پھر اس مجذوب نے بات کو دہرا کر یہ بھی کہا کہ فیصلہ قرآن پر کرے گا اور مولوی انکار کریں گے۔ سامعین کرام، غلاب شاہ مجذوب کی یہ بات حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی سوانح پر اس زور سے چسپاں ہوتی ہے کہ جس کی کوئی مثال پیش نہیں کی جا سکتی۔ ہاں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا مقام حکم بیان فرمایا تھا، آپ نے حکم ہونے کی حیثیت سے تمام فیصلے قرآن سے کیے، خواہ وہ ناسخ و منسوخ کا مسئلہ ہو، خواہ عصمت انبیاء کا مسئلہ ہو، خواہ مسیح کی خدائی کا مسئلہ ہو، یا مردوں کو زندہ کرنے کا، یا مادرزاد اندھوں اور کوڑیوں کو اچھا کرنے کا، آواگمن کا مسئلہ ہو یا ملائکہ کا، دعا کی تاثیر کا مسئلہ ہو یا توحید کے قیام کا، ان تمام مسائل کو آپ نے قرآن کریم سے حل کیا، کیونکہ آپ حکم ہو کر آئے تھے
حضور فرماتے ہیں میری حیثیت معمولی مولوی کی حیثیت نہیں، حضور فرماتے ہیں میری حیثیت ایک معمولی مولوی کی حیثیت نہیں، بلکہ میری حیثیت سنن انبیاء کی سی حیثیت ہے، مجھے ایک سماوی آدمی مانو، مجھے ایک سماوی آدمی مانو، پھر یہ جھگڑے اور تمام نزائیں جو مسلمانوں میں پڑی ہیں ایک دم میں طے ہو سکتی ہیں، جو خدا کی طرف سے حکم بن کر آیا ہے، یعنی مانے قرآن کریم کے، جو مانے قرآن کریم کے وہ کرے گا وہی صحیح ہوں گے، اور جس حدیث کو وہ صحیح قرار دے گا وہی حدیث صحیح ہوگی۔ وہ علماء جو قرآن کریم کی 500 سے 600 آیات کو منسوخ خیال کرتے تھے، ان کو آپ نے چیلنج کرتے ہوئے فرمایا قرآن کریم کا ایک لفظ بھی نہ ناسخ ہے نہ منسوخ، بلکہ شروع سے لے کر آخر تک سارے کا سارا قرآن ہی اپنی اصل صورت پر قائم ہے، بلکہ واجب العمل ہے۔ حضور فرماتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء ہیں، اور آن جناب کے بعد اس امت کے لیے کوئی نبی نہیں آئے گا، نیا ہو یا پرانا، قرآن کریم کا ایک شوشہ یا نقطہ منسوخ نہیں ہوگا، ہاں محدث آئیں گے جو اللہ جل شانہ سے ہم کلام ہوتے ہیں۔ سامعین کرام، مسلمانوں میں ایک مسئلہ حیات مسیح کا اس قدر گھر کر چکا تھا کہ عیسائیت نے اس کو ہتھیار بنا کر مسلمانوں کو ان کے دین سے اس قدر برگشتہ کیا کہ بڑے بڑے علماء، صوفیاء اور زاہدوں کی اولادیں عیسائیت کی آغوش میں چلی گئیں۔ آپ نے قرآن کریم سے وفات مسیح کی 30 آیات پیش کرتے ہوئے عیسائیت کی کمر پر ایسی ضربے کاری لگائی کہ ان علماء کو بھی جو آپ کو سچا نہ مانتے تھے اس بات کا اعتراف کرنا پڑا کہ آپ نے وفات مسیح کے مسئلہ کو بیان کر کے ہندوستان سے لے کر ولایت تک کے پادریوں کو شکست دے دی ہے۔ حضور فرماتے ہیں یہ سچی بات ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں، اور میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں جو موعود آنے والا تھا وہ میں ہی ہوں، اور یہ بھی پکی بات ہے کہ اسلام کی زندگی عیسیٰ کے مرنے میں ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو خدا تعالیٰ خود علم قرآن عطا فرما رہا تھا، اور شروع سے ہی آپ کا فہم قرآن دنیا کے دیگر علماء اور فلاسفروں اور مفکروں سے بالکل مختلف تھا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام جس زمانہ میں سیالکوٹ میں ملازمت کرتے تھے، اس دوران سر سید احمد خان صاحب نے قرآن کریم کی تفسیر لکھنی شروع کی۔ اس تفسیر کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بھی دیکھا۔ اس سلسلہ میں محترم میر حسین صاحب بیان کرتے ہیں، ایک دفعہ 1877 میں آپ یعنی حضرت مسیح موعود علیہ السلام سیالکوٹ تشریف لائے اور لالا بھیم سین صاحب کے مکان پر قیام فرمایا، اور بتقریب دعوت حکیم حسام الدین صاحب کے مکان پر تشریف لائے۔ اسی سال سے سید احمد خان صاحب غفر اللہ نے قرآن شریف کی تفسیر شروع کی تھی۔ 3-4 رکوع کی تفسیر یہاں میرے پاس آ چکی تھی جب میں اور شیخ اللہ داد صاحب مرزا صاحب کی ملاقات کے لیے لالا بھیم سین صاحب کے مکان پر گئے، تو اثنائے گفتگو میں سر سید صاحب کا ذکر ہوا، اتنے میں تفسیر کا ذکر بھی آ گیا۔ راکم نے کہا کہ 3 رکوعوں کی تفسیر آ گئی ہے جس میں دعا اور نزول وحی کی بحث آ گئی ہے، فرمایا کل جب آپ آویں تو تفسیر لیتے آویں۔ جب دوسرے دن وہاں گئے تو تفسیر کے دونوں فرمایا کل جب آویں تو تفسیر لیتے آویں جب دوسرے دن وہاں تشریف لے گئے تو تفسیر کے دونوں مقام آپ نے سنے اور سن کر خوش نہ ہوئے اور تفسیر کو پسند نہ کیا۔ اس زمانہ میں مرزا صاحب کی عمر راکم کے قیاس سے تخمیناً 24 سے کم اور 28 سال سے زیادہ نہ تھی۔ معزز سامعین، اس بات سے ہی اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس کم عمری میں ہی اللہ تعالیٰ نے محض اپنے فضل سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو فہم قرآن عطا فرمایا تھا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ سر سید احمد خان صاحب کے دعا کے نظریہ پر ہی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے برکات و دعا کے نام سے کتاب شائع فرمائی، جس میں قرآن کریم کی پرمعارف تفسیر کرتے ہوئے آپ نے دعا کے فلسفہ کو لوگوں کے سامنے پیش فرمایا، اور ان لوگوں کو جن کو دعا پر سے
جن کا دعا پر سے اعتقاد اٹھ چکا تھا ان پر نہ صرف دعا کی حقیقت کو ہی آشکار کیا بلکہ میدان تجربہ میں اتر کر ان لوگوں میں ایک نئی روح پیدا کر دی جو کہ ابدی حیات کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ دراصل حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بعثت کی غرض ہی خدمت قرآن تھی۔ اسی بات کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، خدا نے مجھے مبعوث فرمایا کہ میں ان خزائن مدفونہ کو دنیا پر ظاہر کروں اور ناپاک اعتراضات کا کیچڑ جو ان درخشاں جواہرات پر تھوپا گیا ہے ان سے ان کو صاف کر دوں۔ خدا تعالیٰ کی غیرت اس وقت بڑے جوش میں ہے کہ میں قرآن شریف کی عزت کو ہر ایک خبیث دشمن کے داغے اعتراض سے منزہ اور مقدس کرے۔ نیز ایک دوسری جگہ آپ فرماتے ہیں، وہ خدا جو رحمان ہے وہ اپنے خلیفہ سلطان کے لیے مندرجہ ذیل حکم صادر کرتا ہے کہ اس کو ایک ملک عظیم دیا جائے گا اور خزائن و معارف اس کے ہاتھ پر کھولے جائیں گے اور زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی، اور یہ خدا تعالیٰ کا فضل ہے۔ اور تمہاری آنکھوں میں عجیب، اس جگہ بادشاہت سے مراد دنیا کی بادشاہت نہیں اور نہ خلافت سے مراد دنیا کی خلافت، بلکہ جو مجھے دیا گیا وہ محبت کی بادشاہت اور معارف الہی کے خزانے ہیں جن کو بفضل ہی تعالیٰ اس قدر دوں گا کہ لوگ لیتے لیتے تھک جائیں گے۔ نیز فرمایا، سو اب وہی وقت آ گیا، اب وہ وقت نادان مولویوں کے رکنے سے نہیں رک سکتا۔ اب وہ ابن مریم جس کا روحانی باپ زمین پر بجز معلم حقیقی کے کوئی نہیں، جو اس وجہ سے آدم سے بھی مشابہت رکھتا ہے، بہت سا خزانہ قرآن کریم کا لوگوں میں تقسیم کروں گا یہاں تک کہ لوگ قبول کرتے کرتے تھک جائیں گے اور لا یقبلو احدن کا مصداق بن جائیں گے اور ہر ایک طبیعت اپنے ظرف کے مطابق اس سے پر ہو جائے گی۔ باغ مرجھایا ہوا تھا، گر گئے تھے سب ثمر، میں خدا کا فضل لایا پھر ہوئے پیدا سمار۔ وہ خزائن جو ہزاروں سال سے مدفون تھے، اب میں دیتا ہوں اگر کوئی ملے امیدوار۔ کیونکہ وقت بہت کم رہ گیا ہے اس لیے میں کچھ اپنی تقریر کے حصے کو چھوڑتا ہوں، بلکہ ختم ہی ہو رہا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس زمانہ میں خدمت پر مامور فرمایا تھا اور وہ تمام حقائق قرآنیہ جو ضرورت زمانہ کے لحاظ سے اسبق ضروری تھے وہ آپ پر ظاہر فرمائے تا اسلام اور قرآن کا غلبہ تمام ادیان پر ہو۔ اسی بات کا ذکر کرتے ہوئے حضور فرماتے ہیں، جس قدر حق کے مقابل پر اب معقول بندوں کے دلوں میں اوہام پیدا ہوئے ہیں اور عقلی اعتراضات کا ایک طوفان برپا ہوا، اس کی نظیر کسی زمانہ میں نہیں پائی جاتی۔ لہذا ابتدا سے اس امر کو بھی ان اعتراضات کا براہین شافیہ و کافیہ سے بحوالہ آیت قرآن مجید بکلی استحصال کر کے تمام ادیان باطلہ پر فوقیت اسلام ظاہر کر دی جائے اسی زمانہ پر چھوڑا گیا تھا، کیونکہ پیش از ظہور مفاسد ان مفاسد کی اصلاح کا تذکرہ محض بے محل تھا۔ اسی وجہ سے حکیم مطلق نے ان حقائق اور معارف کو اپنی کلام میں مخفی رکھا اور کسی پر ظاہر نہ کیا جب تک کہ ان کے اظہار کا وقت آ گیا۔ ہاں، اس وقت اس نے پہلے سے اپنی کتاب عزیز میں خبر دے رکھی تھی، جو آیت ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا میں صاف اور کھلے کھلے طور پر مرقوم ہے۔ سو اب وہی وقت ہے جو ہر ایک شخص روحانی روشنی کا محتاج ہو رہا ہے۔ سو خدا تعالیٰ نے اسی روشنی کو دے کر ایک شخص کو دنیا میں بھیجا، وہ کون ہے؟ یہی ہے جو بول رہا ہے۔ سامعین کرام، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے وہ خزائن دنیا کے سامنے پیش کیے جو 1300 سال تک کسی نے پیش نہ کیے تھے۔ وہ معارف و حقائق جو آپ نے بیان فرمائے، وہ خدا تعالیٰ کا ایک انعام تھا جو آپ ہی کے وجود سے خاص تھا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اپنے ایک فارسی شعر میں فرماتے ہیں، علم قرآن، علم آن طیب زبان، علم غیب از وحی خلاق جہاں، این سا علم چون نشان ہاتھ تادان، ہر سا ہم چون شاہدان استادان۔ یعنی قرآن کا علم، اس پاک زبان کا علم اور الہام الہی سے غیب کا علم، یہ تینوں علم مجھے نشان کے طور پر دیے گئے ہیں اور تینوں بطور گواہ کے میری تائید میں کھڑے ہیں۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے قرآن کریم کی تفسیر لکھنے اور قرآن کے حقائق اور معارف بیان کرنے کو اپنی صداقت کا نشان ٹھہرایا ہے۔ حضور فرماتے ہیں، ہمارے مخالف کسی صورت قرآنی کو بالمقابل تفسیر بناویں
یعنی روبرو ایک جگہ بیٹھ کر بطور فال قرآن شریف کھولا جاوے اور پہلی سات آیتیں جو نکلیں ان کی تفصیل میں بھی عربی میں لکھوں اور میرا مخالف بھی لکھے، اگر میں حقائق و معارف کے بیان کرنے میں صریح غالب نہ رہوں تو بھی میں جھوٹا ہوں۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مخالف علماء کو سورہ فاتحہ یا پھر کسی اور جگہ کی سات آیات کی عربی زبان میں تفسیر لکھنے کی دعوت دی، لیکن آپ کے مقابلے پر کسی کو آنے کی تاب نہ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضور کو یہ بشارت دی تھی کہ اگر مولوی محمد حسین بٹالوی یا کوئی دوسرا ان کا ہم مشرب مقابلہ پر آوے تو شکست فات اٹھا کر سخت ذلیل ہوگا، جس پر حضور نے 30 مارچ 1893 کو بذریعہ اشتہار مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی کو چیلنج دیا کہ وہ 40 دن آپ کے مقابلے میں قرآن دازی سے قرآن مجید کی کسی صورت کی فصیح و بلیغ اور مکفہ عربی زبان عربی عبارت میں تفسیر لکھیں جس میں معارف جدیدہ ہوں۔ اگر مولوی صاحب حقائق و معارف کے بیان کرنے اور فصیح اور بلیغ عربی لکھنے میں آپ کے برابر بھی رہے تو آپ اپنی خطا کا اقرار کر لیں گے اور اپنی کتابیں جلا دیں گے، اور اگر مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی پر میں غالب نہ ہوں تو مولوی صاحب کو توبہ کا اعلان کرنا ہوگا۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے اس اعلان کے بعد تو یوں ہوا کہ گویا سب علماء بشمول مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی سب کو سانپ سونگ گیا اور کسی نے آپ کے مقابل عربی میں قرآنی تفسیر لکھنے کی جرت نہ کی۔ اس پر آپ نے سورہ فاتحہ کی عربی تفسیر صرف ایک ہفتہ میں لکھی، جس میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں 4 قصائد بھی لکھے اور کرامات الصادقین کے نام سے یہ رسالہ شائع فرمایا۔ اگرچہ آپ نے یہ قصائد اور تفسیر صرف ایک ہفتہ میں لکھی تھی، مگر آپ نے مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی اور ان کے ہم مشرب علماء کو 1 ماہ کی مہلت دیتے ہوئے اعلان فرمایا، اگر وہ اس رسالہ کی اشاعت سے 1 ماہ کے اندر تک 1 ماہ کے عرصہ تک اس کے مقابل پر اپنا فصیح و بلیغ رسالہ شائع کر دیں جس میں ایسے ہی حقائق اور معارف اور بلاغت کے التزام سے سورہ فاتحہ کی تفسیر ہو جو اس رسالہ میں لکھی گئی ہے، تو ان کو 1,000 روپیہ انعام دیا جائے گا۔ سامعین کرام، کرامات الصادقین کا شائع ہونا تھا کہ مولوی محمد حسین بٹالوی اور ان کے ہم نواؤں کی زبان پر مہر لگ گئی اور انہیں عمر بھر اس کے جواب میں قلم اٹھانے کی جرت نہ ہوئی۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، یہ عاجز روحانی طور پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگردوں میں سے ہے، اور یہ پیشگوئی جو قرآنی تعلیم کی طرف اشارہ کرتی ہے اسی کی تصدیق کے لیے کتاب کرامات الصادقین لکھی گئی تھی، جس کی طرف کسی مخالف نے رخ نہیں کیا، اور مجھے اس خدا کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مجھے قرآن کے حقائق اور معارف کے سمجھنے میں ہر ایک پر غلبہ دیا گیا ہے، اور کوئی مولوی مخالف میرے مقابلے پر آتا جیسا کہ میں نے قرآنی تفسیر کے لیے بار بار ان کو بلایا تو خدا اس کو ذلیل اور شرمندہ کرتا۔ سو فہم قرآن جو مجھ کو عطا کیا گیا یہ اللہ جل شانہ کا ایک نشان ہے، آزمائش کے لیے کوئی نہ آیا، ہر چند ہر مخالف کو مقابل پہ بلایا ہم نے۔ سامعین کرام، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جس خدمت قرآن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جس خدمت قرآن کو شروع کیا تھا، خلفائے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو آگے جاری کیا۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر حقائق الفرقان، حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر کبیر، حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ کا درس القرآن اس کے گواہ ہیں۔ پھر اسی خدمت قرآن کے جذبہ کے تحت ہی جماعت نے اب تک 57 زبانوں میں قرآن کریم کے مکمل تراجم شائع کر کے دنیا والوں کے سامنے پیش کیے ہیں۔ یہ سب حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت قرآن کا پھل ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اسی خدمت قرآن اور اسی کے اثر کو دیکھتے ہوئے مسٹر اسلم جرنلسٹ نے لکھا، قرآن کریم کے متعلق جس قدر صادقانہ محبت اس جماعت میں میں نے قادیان میں دیکھی کہیں نہیں دیکھی۔ صبح کی نماز منہ اندھیرے چھوٹی مسجد میں پڑھنے کے بعد جو میں نے گشت کی تو تمام احمدیوں کو میں نے بلا تمیز بوڑھے و بچے نوجوانوں کو لیمپ کے آگے قرآن مجید پڑھتے دیکھا۔ دونوں احمدی مسجدوں میں، دو بڑے گروہوں میں اور اسکول کے بورڈنگ میں سینکڑوں لڑکوں کو قرآنی
قرآن خوانی کا مؤثر نظارہ مجھے عمر بھر یاد رہے گا، حتیٰ کہ احمدی جماعت کے تاجروں کو صبح سویرے اپنی اپنی دکانوں اور احمدی مسافر مقیم مسافر خانوں کی قرآن خوانی بھی ایک پاکیزہ سین پیش کر رہی تھی۔ گویا صبح کو مجھے یہ معلوم ہوتا تھا کہ قدوسیوں کے گروہ در گروہ آسمان سے اتر کر قرآن مجید کی تلاوت کر کے بنی نو انسان پر قرآن مجید کی عظمت کا سکہ بٹھانے آئے ہیں۔ غرض احمدی قادیان میں مجھے قرآن ہی قرآن نظر آیا۔ بس آخر پر میں آج کے نوجوانوں کو، بچوں کو اور بوڑھوں کو اور مردوں کو اور عورتوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج خدمت قرآن کا فریضہ خدا تعالیٰ نے ہمارے سپرد کیا ہے۔ آج قرآن کی صداقتوں کو دنیا پر ثابت کرنے کے لیے کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ آج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی باغ ڈور ہمارے ہاتھوں میں پکڑائی گئی ہے۔ اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، اے مسیح موعود کی شمع کے گرد ہونے والے پروانوں، اٹھو اور خوب زور سے اٹھو اور ساری دنیا میں پھیل جاؤ اور اس قدر خدمت قرآن کرو کہ دنیا میں ہر جگہ قرآن ہی قرآن دکھائی دے اور دین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی ساری دنیا پر حکومت قائم ہو جائے۔ صد بار رقص حاکنم از خرمی اگر بینم کے حسن دلکش فرقان نہان ماند، اے بے خبر بخدمت فرقان کمر ببند، زاں پیشتر کے بانگ بر آئد فلان ماند۔ حضور فرماتے ہیں، میں خوشی سے 100 بار اچھلوں اگر مجھ پر یہ ظاہر ہو جائے کہ قرآن مجید کا حسن دنیا پر ظاہر ہو گیا ہے۔ اے بے خبر انسان، قرآن مجید کی خدمت کے لیے کمر باندھ لے، اس سے بیشتر کہ یہ آواز آئے کہ فلان شخص دنیا میں نہیں رہا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بہتر رنگ میں مقبول خدمت دین اور خدمت قرآن کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ کرم